अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबा मोहम्मद इल्म व आगही सब के लिए चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम आपकी मुलाकात कुछ कश्मीरी बहन भाइयों से करवा रहे हैं जो कि रिज़्क़ हलाल की खातिर अपने इलाके को छोड़कर लाहौर आए हैं। ये इंटरव्यू मैंने हफ्ते के दिन 10 मई को रिकॉर्ड किया था और अभी जंग बंदी की खबर नहीं आई थी। तो आए इनसे सुनते हैं कि इनके इलाके की क्या सूरत हाल है और कश्मीर के मामले पर इनकी क्या राय है। अस्सलाम वालेकुम जी, हम कश्मीर के रहने वाले, बाग़ाज़ात कश्मीर के रहने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, हम बाग़ाज़ात कश्मीर के रहने वाले हैं। आगे हमारा गांव बनी मनासा है, गंगा चोटी के दामन में हम रहते हैं। बॉर्डर हमारे नज़दीक ही है, बिल्कुल तकरीबन 2 घंटे के फासले पे है। तो आजकल आपके गांव के क्या हालात हैं, आपके रिश्तेदार आपको क्या बता रहे हैं? जी, आज तीसरे दिन से रात को जो है 12 बजे से लेकर तकरीबन 4-5 बजे तक शेलिंग शुरू हुई है। तकरीबन मिसाइल जो है तो आँखों से नज़र आ रहे हैं, वीडियो बना के वो भेज रहे हैं कि ये देख लें। बड़ा जो है हालात ख़राब की तरफ जा रहे हैं। मुज़फ़्फ़राबाद वाली साइड पे ही ऐसे ही है। और ये जो कुछ हो रहा है ये आजकल, ये क्या हमेशा से ही होता रहा है कि कोई नया मामला शुरू हुआ है? नहीं, इससे पहले तो नहीं हुआ है हमारी संभाल में। तकरीबन इससे पहले तो ऐसा मामला नहीं हुए। तकरीबन ये जो 3-4 दिन से ये काम शुरू है। मगर ये कि कश्मीर का मामला तो तकरीबन 70 सालों से ही चल रहा है और हम सुनते रहते हैं लाहौर साइड पे या दूसरे इलाकों में कि शेलिंग हो रही है। वो कहाँ होती है? जी, वो बॉर्डर साइड पे हो रही है इस टाइम। तो हमारे जो बॉर्डर हमारे नज़दीक ही है। वैसे हमारे गांव की तरफ तो ऐसे नहीं हुआ था, लेकिन अब जो है तो हमारे गांव की तरफ भी उसी तरह की शेलिंग हो रही है, नज़र आ रही है सारी चीज़। रात को, दिन को तो तकरीबन आवाज़ें ही आती हैं, लेकिन रात को सारी चीज़ नज़र आ रही है कि ये शेलिंग वगैरह जा रहे हैं, मिसाइल जा रहे हैं। और ये अच्छा, दिन में भी बमबारी या शेलिंग हो रही है और रात में भी 24 घंटे चल रहा है आजकल मामला? तीसरा दिन जो है तो 24 घंटे ही तकरीबन चल रहा है, हल्की हल्की सी। लेकिन आज सुबह जो तकरीबन 4 बजे से लेकर तो 6 बजे तक काफ़ी हद तक जो मिसाइल नज़र आते रहे और आवाज़ें आती रही हैं। खौफ ज़्यादा, हर आदमी जो है ना खौफ से जो है डर के मारे बैठा हुआ है। बच्चे भी रो रहे थे कि अब जंग लगने में है, जंग शुरू हो गई है। ऐसे हालात चल रहे हैं आज। अच्छा, ये बताएं कि जब इस तरह के हालात बनते हैं तो आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पे क्या असर आता है? आपका रोज़मर्रा की कोई जॉब्स वगैरह, इन सब पे क्या असर पड़ता है? आपकी आमदनियों पे क्या असर पड़ता है? जी, इसका तकरीबन तीसरे दिन से जो है स्कूल भी कोई कारोबारी सिस्टम नहीं है, सब बंद किया हुआ है। जैसे स्कूल के बच्चे हैं वो भी नहीं जा सकते हैं। हॉस्पिटल में भी काफ़ी हद तक जो है ऐसे निज़ाम चल रहे हैं। आज से 1 दिन पहले जो रात को बमबारी हुई है उसमें जो है तो एक जवान आदमी जिसके घर पे ये 2 उसकी बहनें और एक जवान, वो तकरीबन मौका पे ही शहीद हो गए। ये शहादत पर बहुत बड़ा फखर था और मैं दुआ करनी हूँ, मैं अपने रब को दुआ मांगी उसमें नाल हुई, मैं क्या नाल जोला मैं जुलीस ना बदला ही ना खुद। और मारा शहीद बच्चा था, 8 दिन इसने शादी होने ना हुए। मारे शहीदिया ना बदला जरूर ना, तो सब मारे भरा दिया सारे दिया, मारे शहीदिया ना बदला, मारे शेरा ना। तो आज मुज़फ़्फ़राबाद की जो आज की जो रिपोर्ट आ रही है मुज़फ़्फ़राबाद वाली साइड पे, तो वो भी यही है कि हर जगह पे जो है मिसाइल आ रहे हैं, काफ़ी हद तक नुकसान हो रहा है। तो ये बताएं कि जब इस तरह के मामलात बनते हैं, आप कह रहे हैं कि स्कूल भी बंद हो जाते हैं, आमदनी का भी अफेक्ट होती है, तो हुकूमत की तरफ से कोई इमदाद आती है कि भाई अब काम नहीं हो रहा है तो कम से कम घरों के चूल्हे तो चले ना? नहीं, इस वक्त तो कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं है कि इमदाद किसी जगह से भी आ रही हो। बस निज़ाम चला रहे हैं लोग ऐसे ही। कैसे चलता है ये निज़ाम? आप लोगों की अपनी कोई, आप लोगों ने फसलें लगाई हुई हैं, आपके माल मवेशी हैं, कैसे सिलसिला चलता है? नहीं, इस वक्त ये जो दौर चल रहा है, पहले तो फसलें वगैरह भी बेहद तक होती थी। अब वो भी सिस्टम नहीं रहा, कोई फसलें उस तरह की नहीं है। अपना भी कोई जैसे गंदम होती है, ये चीज़ कोई भी उस साइड पे अब नहीं है। सब्जियां वगैरह पहले लगाते थे, अब वो भी काम सारा जो है ख़त्म ही हुआ है, वो भी अब नहीं है सिस्टम उसका भी।
تو جو آپ حالات بتا رہے ہیں اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ اگر جنگ کی وجہ سے وہاں کے حالات اتنے تلخ نہ بھی ہوں تو مطلب آج کل جو حالات ہیں جنگ سے جو بچ جائے وہ تو پھر بھوک سے اور دوسرے مسئلوں سے ہی شاید اس کے لیے زندگی بہت مشکل ہو جائے. بالکل ایسے ہی ہے. ظاہری بات ہے کہ 3 دن ایک بندے کا کام نہیں ہے. جو صبح کام پہ جاتا ہے وہ شام کو اپنے بچوں کو کچھ کھانے پینے کی چیزیں لائے گا. اگر وہ 3-4 دن ایسے ہی رہے گا تو وہ بھوک سے ہی بیچارے مر جائیں گے. پھر ایسے ہی ہے. تو مس ارم آپ ہمیں یہ بتائیں کہ خواتین کو جو اس طرح کی شیلنگ ہوتی ہے اور جو ایک جنگ بنی ہوئی ہے خواتین کے لیے کس قسم کے مسئلے مسائل ادھر فیس کرتے ہو آپ لوگ اپنے علاقے میں؟ وہ خواتین تو بیچاری ڈر کے مارے گھر پہ ہی رہتی ہیں اور باقی وہ تو کوئی کام کرتی نہیں ہیں. ادھر زیادہ تر گھر پہ ہی ہوتی ہیں. جو کام کرتے ہیں وہ مرد ہی کرتے ہیں. ہمارے خواتین تو گھر سے باہر نہیں نکلتی, وہ تو گھر کا ہی کرتی ہیں. تو بیچاری وہ بھی ہے گھر پہ ہی ہیں. وہ باقی جو دیکھنا تو وہ مرد ہی دیکھتے ہیں. زیادہ تر خواتین کچھ نہیں دیکھتی. تو اللہ پاک رحم کرے. اور یہ بتائیں کہ کوئی اس طرح کوئی بیمار ہو جائے, کوئی ہسپتال تک جانا ہو, میرا خیال ہے عام دنوں میں ہی باغ تک پہنچنا اتنا مسئلے والا کام ہے. تو اس طرح کے حالات میں کوئی بیمار ہو جائے تو پھر آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ کس طرح بچیوں کو یا کس طرح ہاسپٹل تک جاتے ہو آپ لوگ؟ جی میں پھر اپنے کچھ گاڑیاں وغیرہ, کوئی رشتہ دار ہوں اگر ان کے پاس کچھ ایسی چیز ہو, گاڑی وغیرہ یا جو بھی, پھر ان سے ہم ارینج کروا لیتے ہیں جیسا بھی ہو. صحیح. تو آپ لوگوں کے گاؤں کے سامنے سے جو انڈیا کا کشمیر ہے وہ بھی نظر آتا ہے؟ جی وہ بارڈر ہمارے سامنے بالکل نظر آ رہا ہے. ہمارے گھر کے سامنے بارڈر نظر آ رہا ہے. جیسے نیزا گلی بارڈر اس کو بولتے ہیں, وہ مظفر آباد والی سائڈ اس سے پیچھے ہیں. لیکن یہ ہے کہ جب بھی کوئی میزائل وغیرہ آئیں گے تو ادھر سے جائیں گے یا آئیں گے وہ ہمیں ضرور نظر آئیں گے. باقاعدہ ہم ویڈیو بنا کے وہ گاؤں سے ہمیں بھیج رہے ہیں کہ یہ ابھی یہ چل رہا ہے, ابھی یہ چل رہا ہے. تو کافی حد تک جو ہے نا کہ سارا سسٹم نظر آ رہا ہے کیونکہ بارڈر سامنے نظر آ رہے ہیں. تو بارڈر کے اس پار آپ کو لوگ بھی نظر آتے ہیں؟ جیسے اتنا قریب ہے کہ وہاں کے لوگوں کو بھی آپ دیکھ پاتے ہیں کہ نہیں پتہ لگتا, صرف گھر وغیرہ ہی نظر آتے ہیں؟ جی جب وہ گنگا چوٹی جس جگہ کا نام ہے, اب ہم ادھر اگر چلے جائیں تو ادھر سے سارا ویو نظر آتا ہے پورے بارڈر کا. ہماری بارڈر اور مظفر آباد میں چلے جائیں خاص کر, ادھر سے تو بالکل سامنے ہمیں نظر آتے ہیں. ان کے گھر اور ہمارے گھر بالکل سامنے ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو ویسے آپ کا اپنا کیا رائے ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں ہم یہ جو جنگیں کرتے ہیں انڈیا کے ساتھ یہی کہہ کر کرتے ہیں کہ ہم کشمیر کو آزاد کروانے کے لیے کر رہے ہیں. آپ لوگ تو چلے پاکستان کے ساتھ ہیں, لیکن آپ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ کس قسم کا کیا حالات بنے اس طرف؟ آپ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ والا کشمیر بھی پاکستان میں شامل ہو جائے؟ جی اس سے تو یہ ہے کہ کافی حد تک سن 1965 سے لے کر ابھی تک یہی حالات چل رہے ہیں کہ کشمیر آزاد ہوگا آزاد ہوگا, لیکن اس طرف تو کوئی بھی ابھی تک نہیں پہنچ سکا ہے. آزادی کی تو کافی حد تک بندے ہر طرح کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا ہے. تو ابھی کچھ ہو تو وہ کہہ نہیں سکتے. تو جس طرح ہماری حکومت کہتی ہے کہ جی ہم جنگوں سے یہ کام کریں گے, اگر جنگوں سے یہ کام ہونا ہوتا تو اب ہم 4 جنگیں تو لڑ چکے ہیں اور 5ویں یہ ہے جو آج کل ہو رہی ہے. تو آپ کا خیال ہے کہ اس معاملے کا حل جنگی ہے کہ یہ بات چیت سے مسئلہ حل ہوگا؟ نہیں, جنگ سے تو یہی ہے کہ جو بیچارے گھروں میں ہیں وہ بھی مر رہے ہیں. کتنے لوگ ہمارے آج تیسرے دن میں یعنی کہ شہید ہو گئے ہیں. لیکن جنگ سے تو یہ حل نہیں ہے. تو یہی ہے کہ بیٹھ کے اس مسئلے کا حل. جنگ سے تو یہی ہے کہ سارے وہی پیچھے کی طرف ہی جانا ہوتا ہے. اس مسئلے کو تو آخری یہی حل ہے کہ جنگ ختم کر دی جائے, کیونکہ اتنے معصوم اتنے نوجوان شہید ہو چکے ہیں جو کہ بچے جن کا کوئی قصور نہیں ہے کچھ نہیں, وہ اتنے شہید ہو چکے ہیں. اور جنگ ختم ہی ہو جائے, بہتر یہی ہے, کیونکہ جنگ تو کوئی آگے کا حل نہیں ہے. حل یہی ہے کہ بیٹھ کر بندہ کچھ آگے بات کرے, جو بھی ہو اس کا حل یہی ہے. اور آخری بس مجھے یہ بتائیں کہ جب بچے مرتے ہیں, جیسے آپ نے بتایا کہ آپ لوگوں کے رشتہ دار شہید ہوئے ہیں, بارڈر کے اس پار پہ بھی تو لوگ مرتے ہوں گے, چاہے وہ وہاں کے مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں. تو اگر وہاں پہ کسی غیر مسلم بچے کی یا بڑے کی موت ہوتی ہے تو کیا آپ اس بات پہ خوشی مناتے ہیں کہ آپ کو افسوس ہوتا ہے اس کا؟ جی نہیں, بچے تو معصوم ہیں, چاہے وہ ان کے ہوں یا ہمارے ہوں. اس بات سے تو دکھ ہی ہو رہا ہے. جب ہمارے تقریباً یہ 2 دن پہلے کی بات ہے, جو 2 بچے شہید ہوئے ہیں, تو وہ معصوم بچے, ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے. ایسے ادھر بھی بچے ہی ہیں, جیسے بوڑھے ہیں, کوئی بھی ہیں, ان بیچاروں کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا.
ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ.